बैक शराइत तो पूरी हो गई हैं, लेकिन IMF अभी तक हमें पैसे दे नहीं रहा। बहरहाल वजीर खजाना साहब जो इस दफा स्टाफ लेवल मुआहदे के लिए भरपूर तरीके से पुरुम्मीद हैं, वो कहते हैं कि पाकिस्तान की जानिब से IMF के साथ जो है स्टाफ लेवल मुआहदे की तमाम शराइत पूरी हो गई हैं। सऊदी अरब की जानिब से पाकिस्तान को $2 अरब फराहम करने की तस्दीक कर दी गई है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने $1 अरब फराहम करने की तस्दीक कर दी है। उम्मीद है कि IMF जल्द स्टाफ लेवल मुआहदा करके एग्जीक्यूटिव बोर्ड से मंजूर भी कराएगा। सो ये जो मामला काफी अरसे से तजब्जुब का शिकार था, वही वजह थी कि जो हमारे दोस्त ममालिक हैं उनकी तरफ से जो फाइनेंस था उसके फ्लो के हवाले से कोई क्लैरिटी नहीं थी। इसहाक डार साहब कहते हैं कि अब वो क्लैरिटी आ गई है, ये पैसा दोस्त ममालिक हमें भेजने वाले हैं। इससे पहले कई मरतबा, एक से ज्यादा बल्कि बहुत बेतहाशा आधे दर्जन मरतबा इसहाक डार साहब ऑन रिकॉर्ड कह चुके हैं कि चूंकि शराइत पूरी हो गई तो बस ये मुआहदा आज हुआ तो कल हुआ, स्टाफ लेवल पे सारा एग्रीमेंट आज नहीं तो शायद इस महीने के आखिर तक हुआ। सो बार बार ये इसहाक डार साहब क्लेम करते रहे, जरा सुनिए। जी We seem to be very close to be signing staff level agreement, hopefully inshallah in the next few days. Certain friendly countries have made commitments. IMF is now asking that they should actually complete and materialize those commitments. That's the only delay. सो बहरहाल अब वो कहते हैं कि डिले इसमें नहीं होगा। शहबाज राना साहब हमारे मुआशियत हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया राना साहब। अब तो कोई रुकावट नहीं है, चूंकि इसहाक डार साहब कह रहे हैं कि ये जो पैसे आने की क्लैरिटी हमें चाहिए थी सऊदी अरब से और मुत्तहिदा अरब अमारात से, अब वो मिल गई है। क्या हम करीब हैं एक स्टाफ लेवल मुआहदे के IMF के साथ? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे नहीं पता कि हम करीब हैं या दूर हैं। 10 फरवरी 2023 को भी हमें यही कहा गया था कि बस अब चंद दिनों की बात है। सवाल ये है कि जो भी क्लेम्स वजारत खजाना की तरफ से किए जाते हैं या हुकूमत की तरफ से किए जाते हैं कि हमने IMF की तमाम शराइत जो हैं वो पूरी कर दी हैं, क्या कभी IMF ने कहा कि पाकिस्तान ने तमाम शराइत पूरी कर दी हैं? पहले तो ये देख लें कि आउटस्टैंडिंग इश्यूज है क्या। 3-4 बड़े इश्यूज थे, वो तो फरवरी में सेटल हो गए थे, जिसमें बिजली की कीमतों में इजाफा, गैस की कीमतों में इजाफा, रुपए की कदर में मजीद कमी और इस किस्म की कुछ और जो शराइत थी मिनी बजट, वो हमने पूरा कर दिया। उसके बाद 3 चीजें मेरे ख्याल में अभी भी बाकी हैं। ये कब कंप्लीट होती है मैं इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। वो कौन सी चीजें? नंबर 1 एंड फॉरमोस्ट जो करंट आपका जो एक्सटर्नल फाइनेंसिंग गैप है, जो पाकिस्तान को इजाफी कर्जे चाहिए इस साल दिवालिया होने से बचने के लिए, बावजूद इसके कि IMF का प्रोग्राम रिवाइव भी हो जाता है, वो कम से कम $6 अरब। वो जो $6 अरब है उसमें से अभी तक हमारे पास जो नॉन कमिटमेंट्स है, $2 अरब सऊदी अरब का आपने फरमाया, $1 अरब मुत्तहिदा अरब अमारात, ये हो गए $3 अरब। बाकी $3 अरब किधर है उसका अभी तक कोई पता नहीं है। जब तक वो $3 अरब नहीं आता तो एक्सटर्नल फाइनेंसिंग गैप जो है वो ब्रिज नहीं होता। इसमें एक सहूलत शायद पाकिस्तान को मिल जाए, जो पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि IMF जो कह रहा है कि $6 बिलियन आप अरेंज करें, उसमें बाकी 3 की भी, उसमें उनकी शर्त यह है कि ये जो बायलैटरल आप 3 कर रहे हैं जो सऊदी अरब और UAE वाला है, उसके साथ आप $1 अरब कम से कम कमर्शियल बैंक से भी ले, फॉरेन कमर्शियल बैंक से। ये हुकूमत पाकिस्तान को बताया हुआ है कि हमने फॉरेन कमर्शियल बैंक से कर्जे लेने और ले लेंगे। IMF का ये मानना है कि पाकिस्तान ये कर्जे इसलिए नहीं ले सकता कि पाकिस्तान की जो क्रेडिट रेटिंग है वो बहुत कम है। तो जब हम क्लेम करते हैं एज अ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कि हम ले सकते हैं, तो कह रहे अपने क्लेम को प्रूव करो। सही। सो शहबाज, एक तो आपने कहा फाइनेंसिंग गैप का सबसे बड़ा इशू है, फिर 2 और इश्यूज हैं, वो कौन से हैं? देखिए, दूसरा जो इशू है, अब हम कहते कुछ है और करते कुछ है, ये जो हमारा एक सिलसिला चल पड़ा है। एक दूसरा इशू बड़ा बन गया है जो पेट्रोल के ऊपर सब्सिडी का, हुकूमत का एक उन्होंने बाकायदा इसकी अनाउंसमेंट आ चुकी है कि 50 रुपए फी लीटर जो है तेल महंगा किया जाएगा 800 सीसी गाड़ियों से ऊपर वालों के लिए, और उसको फिर सब्सिडी के तौर पर दिया जाएगा मोटरसाइकिलिस्ट के लिए और जिन गाड़ियां 800 सीसी से कम है। उसके बाद जब 2 हफ्ते पहले IMF के साथ मीटिंग होती है इसहाक डार साहब की, तो उसमें IMF को जो मेरे जरा बता रहे डार साहब ने एश्योर किया था कि अब हमने ये स्कीम ड्रॉप कर दी है। आपने देखा कि पिछले हफ्ते खबर की थी कि एक तरफ तो IMF को एश्योरेंस दे दी, दूसरी तरफ से पेट्रोलियम डिवीजन ने ECC की मंजूरी के लिए, इक्तिसादी राब्ता कमेटी जो काबीना की एक बॉडी है, उसकी मंजूरी के लिए एक समरी वो सर्कुलेट कर देते हैं जी कि हम ये पेट्रोल सब्सिडी जो है वो हम देना चाह रहे हैं, और एक बहुत बड़ा तजाद है। तीसरी जो
اچھا، تیسری چیز دیکھیے، انٹرسٹ ریٹ کے اوپر جو میرے ذرائع بتا رہے ہیں IMF کی جو اوریجنل ڈیمانڈ تھی کہ آپ نے تقریباً 6 سے 7% شرح سود میں اضافہ کرنا ہے، کیونکہ پاکستان میں مہنگائی میں بہت زیادہ اضافہ ہو رہا ہے. یہ ان کی پالیسی ہے، اس سے میں ڈس ایگری کرتا ہوں کہ آپ کس حد تک کنٹرول کر سکتا ہے یا نہیں، بٹ انٹرسٹ ریٹ بھی شاید ایک ایشو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، ہو سکتا ہے بہت پریسنگ ایشو نہ ہو، بٹ تو شہباز صاحب، جب میں بات کرتی ہوں حکومتی جو کیمپ کے لوگوں سے، وہ کہتے ہیں کہ IMF از بینگ انبلیویبلی ہارڈ دس ٹائم اراؤنڈ. وہ ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ اس سے پہلے بھی ہم نے ڈیل کیا ہوا ہے، گفتگو کی ہوئی ہے، اب اس وقت جو فورن پالیسی ہے، جو اس وقت عالمی طاقت ہے، جو نئی ری الائنمنٹ ہو رہی ہے، اس تمام کانٹیکسٹ میں جو شرائط وہ رکھ رہے ہیں اور جس طریقے سے سختی سے جسے کہتے ہیں نا جکڑا ہوا ہے، یہ بڑے انپریسیڈنٹڈ ہے. اس سے پہلے انہوں نے دیکھا نہیں ہے. بہت زیادہ سختی اور ناجائز سختی بھی کر رہا ہے IMF کئی جگہوں پہ. دیکھیے، اس کی میں بڑی ایک سادہ سی مثال دیتا ہوں. بچہ بہت نالائق ہے، اور لیکن بچے کا جو باپ ہے وہ پرنسپل کا دوست ہے. تو وہ باپ جو پرنسپل کو کہتا ہے کہ اس دفعہ ٹیچر سے گریس مارکس مجھے دلوا دو، اگلی دفعہ میرا جو بچہ ہے وہ محنت کرے گا. جو ہم نے 2013 سے 16 کا IMF کا پروگرام کیا تھا، وہ پاکستان اس لیے پروگرام کر گیا تھا کہ اس وقت امریکہ کو پاکستان کی ضرورت تھی، اور ہم نے وہ جو بنیادی شرائط تھی وہ بھی ہم نے پوری نہیں کی تھی، ہمیں وہ ویورز ملتے رہے. آج پھر وہ پرنسپل جو والد صاحب ہے وہ پرنسپل کے پاس جاتے ہیں کہ مجھے گریس مارکس دلوا دو. وہ مل اس لیے نہیں رہے کہ اب پرنسپل کو ہماری ضرورت نہیں ہے اس وقت، کل ہو مجھے نہیں پتا. پرابلم اب یہاں پہ یہ ہو گیا کہ ہم نے اپنا کام ٹھیک نہیں کیا، اور ہمیں ماضی میں عادتیں پڑی ہوئی ہیں کہ ہم اپنے جو پولیٹیکل ٹولز ہیں وہ یوز کرتے ہیں، فورن پالیسی کو یوز کرتے ہیں، اور اکنامک ایشوز کے اوپر ہم ریلیکسیشن لیتے ہیں. اور یہ صرف پاکستان ہی نہیں، بہت سارے اور بھی ایسے ہوتا رہے. یوکرین کے کیس میں آپ دیکھ لیں، یہ ہوتا رہا دنیا میں. مسئلہ اب یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل پالیٹکس ہو گئی ہے اور جو چائنا کنٹینمنٹ پالیسی آ گئی ہے، اس کے بعد IMF آپ سے صرف وہی کہہ رہا ہے کہ آپ نے جو خود معاہدے کے اوپر دستخط کیے ہوئے ہیں آپ اس کے اوپر عمل درآمد کریں. ہم ان کہہ رہے ہیں گول پوسٹ چینج کر رہے ہیں، وہ گول پوسٹ چینج نہیں کر رہے. جب ہم نے حکومت پاکستان نے PDM کی حکومت نے جون 2022 میں اس چیز پہ ایگری کر لیا تھا کہ اس مالی سال میں جو ابھی چل رہا ہے اور جون میں ختم ہوگا، جون 2023 میں گردشی قرضے میں 75 ارب روپے سے اضافہ زیادہ نہیں ہوگا. تو جب آپ اس کے پاس 952 ارب روپے اضافے کا نسخہ لے کے جائیں گے تو وہ آپ سے بجلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ کروائے گا. ٹھیک ہے. آپ کی اور اس پورے کانٹیکس میں ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے جناب کہ یہ الیکشن ایئر ہے. آپ پتہ نہیں اکتوبر میں ہے، مئی میں ہے، پتہ نہیں 2022 میں، 23 میں ہے، 24 میں، 26 میں ہے. یہ علیحدہ یہ پولیٹیکل انسرٹینٹیز کے اوپر ہے. تو پتہ نہیں یہ اکتوبر میں الیکشن کیسے کرائیں گے اگر کرانا ہے. ڈز دس میک سینس ٹو یو؟ کیا پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے بھی اس کا تعلق ہے یا یہ اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے؟ وہ کہتے ہیں جو اس وقت حکومت وقت ہے ہم اسی سے بات کریں گے، وہی ہماری شرائطیں امپلیمنٹ کروائے، دیکھتے الیکشن ہوتا ہے، کون آتا ہے کون جاتا ہے. دیکھیے، بات یہ ہے کہ اگر الیکشن اکتوبر میں ہو رہے ہیں انڈر دا کانسٹیٹیوشن، جو نیشنل اسمبلی ہے اس کی مدت تو 12 یا 13 اگست کو پوری ہو رہی ہے، تو اکتوبر میں آپ کے الیکشن بنتے ہیں. اگر نارمل کنٹری اور نارمل سسٹمز ورک کر رہے ہیں، نارملی جو اسٹیٹ آرگنز ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہوں، تو یہ تو کوئی بڑی بات ہی نہیں ہے. دنیا میں بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو IMF کے پروگرام میں ہوں گے، ان کا یہ ختم ہونے والا ہوگا پروگرام یا چلنے والا ہوگا، تو وہ تو ان کے تو پرابلمز نہیں ہوتے. پرابلم ہی اور نہ ہی جو IMF کا چارٹر ہے وہ اس چیز سے IMF کو منع کرتا ہے کہ وہ کیئر ٹیکرز کے ساتھ بات نہیں کر سکتے. بلکہ میری خود ہم جرنلسٹ ملے تھے جب آپ کو یاد ہوگا کہ جب PTI کی ابھی حکومت تھی اور کیئر ٹیکرز کی بات چلنا شروع ہو گئی تھی، تو اس وقت ہم نے IMF کی کنٹری ہیڈ ہے یہاں پہ ٹیریسا جو ہے، ایسٹر پیریز جو ہے، ایسٹر پیریز سے ہم نے پوچھا کہ جی آپ اگر کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے تو آپ کا اس کے اوپر کیا موقف ہے؟ تو انہوں نے ہمیں اس وقت کہا کہ ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں، ہم تو کس کے ساتھ بھی نیگوشیٹ کر سکتے ہیں. ہاں، اس میں ہوتا یہ ہے جب اس قسم کے سرکمسٹانسز ہوتے ہیں، جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں جو پوٹینشلی گورنمنٹ بنا سکتی ہیں، PMLN ہوگی، PTI ہوگی، پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی، تو ان کے ساتھ IMF کے لوگ رابطے میں ہوتے ہیں. اور وہ اگر کوئی بھی نظام چلانا چاہے تو وہ اس کو اگر سمجھے وہ پولیٹیکل پارٹیز، وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ یا گورنمنٹ آف دا ڈے جو بھی ہے، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ IMF کی ضرورت ہے تو IMF کو انڈورس کر سکتے ہیں. پاکستان ایک کنٹری ہے جہاں سسٹمز کو روک کر، چاہے ہم جوڈیشل بھی کوئی اتنا اچھا کام نہیں کر رہا پاکستان میں، آپ کو پتا ہے، باقی بھی جو اسٹیٹ آرگن ہے وہ کام ٹھیک نہیں کر رہے. ہم ایک آبجیکٹو حاصل کرنے کے لیے 10 آبجیکٹوز کو کمپرومائز اور جاتے جاتے IMF ڈیل ڈیریل بھی کر جاتے ہیں.